ترتیل آہستہ رفتار سے پڑھنا، نمبر دو اونچی آواز سے پڑھنا. آہستہ رفتار سے پڑھنے کا مقصد کیا ہے؟ اپنی غلطی کو سمجھنا، اپنی غلطی کو محسوس کرنا، اپنی غلطی کو. ہاں جی، تو پھر اس کے بعد اس کو سمجھ کر اس کو صحیح کرنے کی کوشش. ٹھیک ہے، اور صحیح کرنے کی کوشش سب سے پہلے علم کے ساتھ تعلق رکھتی ہے، پتہ ہو کہ صحیح ہے کیا، غلط ہے کیا. ٹھیک، اور پھر اس کے بعد اس صحیح کوشش پر عمل کیسے ہوگا؟ اونچی آواز سے پڑھ کر. اگر اونچی آواز سے نہیں پڑھیں گے جی تو پھر فائدہ نہیں ہوگا. توجہ سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل اذا سجى. گول کر کے واد کی شد کا ٹھہراؤ، اسی طرح زبان کی کروٹ دانوں کی جڑ سے لگا کر آواز کو جاری. کیسے؟ یہ حصہ نہ لگے بھائی. ٹھیک، تو ہا وہ نہ ہو جائے. واللیل جائرین معروف، اذا ذال سجا، تو آخر میں وقف بسکون ہے، کھڑی زبر میں رحمت دار. ٹھیک، واللیل اذا سجا. ما ودع، دال کی شد کا ٹھہراؤ، دعا اکثر عین کا حمزہ، ودع کا، ودع کا، رب کا راپور باقی شد کے ٹھہراؤ. وما قولا، قوف ہوں گول نہ ہو، قولا نہ بن جائے، قولا قولا، اور کھڑی زبر میں وقف سکون، زیادہ لمبا نہیں کرنا. اکثر غلطی کیا ہوتی ہے؟ وقف میں الف کو مد کی طرح لمبا کر جاتے ہیں غلط. ما ودعك ربك وما قولا. سب کے اب لیدر پڑھ، دیکھو نا سب کیسے پڑھ رہے جی. والل کل کل نہ ہو بھائی، آ حمزہ کو واضح کرنا ہے، خا کو پر پڑھیں گے، ولل آخر را کو بھی پر پڑھیں گے، آخر تو خائی خا پر، یائلین معروف خیر، اردو میں جیسے بولنا کیا کہتے ہیں، خیر یار، تو خیر نہیں، یہ کیا ہے؟ خائی، یائلین معروف، تو مجھول کی مثال بھی یاد رہ جائے گی. خیر لکا منل، منل کل کرنا ہو، ٹھیک ہے، او لا برابر دونوں، وہ مدا کھڑی زبر میں رہے مدا. ولل آخرۃ خیر لک من الاولی. والا سو وولین، ہونٹوں کو گول کر کے معروف ادا کریں گے، یو عین کا سکون کامل ادا، کل کل نہ ہو، یو جھٹکے کے ساتھ حمزہ بن جائے گا لانے کے لیے، یو تی اور تو توی، تو کو پھر پڑھیں گے، تا سے بدل کر لانے جلی نہ ہو. ابو کا فتاؤ، وہاں پر کل کل نہ ہو، فتاؤ رو فتاؤ، وہ کے مخرج کا پھر خیال، دال نہ بنے،
فتح اور زا نہ بنے، لہ نہ جلی ہے بھائی جی. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. شاباش. علم میم پر کل کر رہا ہو، علم یجد دال پر کل کر، دال کی جیم کی زیر معروف علم یجد کا یتی ماں تنوین کے بعد کیا ہے فا اخفا مال ہونا آ وا ہونٹ کو گول کر کے وہ پر جی. فَأَمَّلْ کاسے علم یجد کا یتی ماں فآوا، آگے وا وا کیا ہے بھائی، اس کو اس طرح نہیں پڑھا وا وا، یہ غلط ہو جائے گا ٹھیک ہے، یہ وا وا نہیں ہے، وا وا زیادہ کا و مخرج کا خاص خیال رکھیں، الف مد کے بعد شاد اسی کلمہ میں، اس کا کیا نام ہے مد لازم کلمی مثقل ٹھیک ہے، اخفاء مال غنا فہدا اسی طرح وقف ہے. وَوَجَدَكَ آگے بھی سیم وا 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 نو عین کا خاص خیال فرمائیے، الف مدہ کے بعد حمزہ اسی قلم کے مدے متصل ٹھیک ہے، اخفاء مال غنا او ایسے غین پر کل کلا اکثر غلطی ہوتی ہے، او او نا وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. فَأَمَّا مِمْ مُشَدَّدْ پر غُنَّى مل یتیما، میم کی زبر کیسے مل گئی لام سے ہجا کرتے ہوئے، بیچ میں الف ہے نا، یہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے الف مدہ حذف ہو جاتا ہے. یتیما فامل یتیما فلا تاقو قلقلہ، تاقو قاف کو پر بھی پڑھیں گے قلقلہ کریں گے، موٹے حرف کو پڑھتے ہونٹ گول نہیں کریں گے ورنہ پیش بن جائیں گے، تاقو پیش بن گئے تاقو ٹھیک ہے. ہاؤ یہاں پر وقف کیا ہے، بس سکون ہے، را پہلے سے ساکن ہے، آواز را کی باقی رہے تھوڑی سی جاری رہے گی توسط کی وجہ سے جی. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، وَأَمَّا بِهِمْ شَدَدْ کا غنہ سائل مد متصل ٹھیک ہے، اور مسائل یہ جو میم کی زبر کو آگے ملا یہ بھی اجتماع ساکرین الف مدہ پڑھنے میں نہیں آ رہا ٹھیک ہے. فلا تن ہا نون ساکرین کا ہا حرف حل کی اظہار ہو رہا ہے ٹھیک ہے. فلا تن ہا اسی طرح وہ اما بھی مشدت پر غنہ وہ پر ہونٹوں کو گول کریں گے، وہ اما بی نعمت بی نعمت جھٹکا حمزہ بن جائے گا، بی نعمتی تاکہ زیر مجھول نہ ہو، نعمت ربی کا زیر معروف ہو، فحدث دال کی زیر معروف اور ہا اور تھا دونوں کا خیال، کیونکہ یہ بول چال میں ہم کیا کہتے ہیں حدث حدیث، تو ہا کی جگہ ہا تھا کی جگہ سین، عام بول چال کی غلطی ہے لینگویج زبان کی غلطی ہماری، یہاں پر بھی جب توجہ نہیں ہوگی تو فوراً غلط ہو جائے گا. فحدث ہا اور تھا دونوں کے مخرج کا خاص خیال رکھیں. وَأَمَّا
ربك فحدث. سماعت فرما لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى Well, no.